अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुजुर्गान, भाइयों बहनों बच्चों, नदीम अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कहाँ से स्टार्ट लूँ, कि कई बातें मेरी कापी में पॉइंटें दर्ज थी, लेकिन मैं सोचा कि 2-3 प्रोग्राम में इस तरह से बगैर किसी ख़ास एक टॉपिक के जिसमें कई बातें बताना मैं ज़रूरी समझ रहा हूँ वो बता दूँ। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप लोग उसे नतीजा कर लेंगे इंशाअल्लाह। हमने सामीन, पहली बात ये थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कुरान पाक की इसमें जो आयत आई सूरत फातिहा, ऐसी दुआ या ऐसी आयत किसी न बाइबल में, न इंजील में, न ज़बूर में, न तौरात में नहीं, बल्कि पूरे कुरान शरीफ में माशाअल्लाह 2650 कुछ में अंदाज वो भूल रहा हूँ आयतें हैं जो मेरा बेटा हाफिज़ है तो उसको वो पता है कि इतनी आयतें जो उसको सब याद हैं, लेकिन सूरत फातिहा जैसी कोई आयत नहीं उतरी। सामीन, उसका अल्लाह ताला ने खुद जिक्र किया है कि ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान मुश्तरका एक बयान है। उसमें आधा जो है बंदा सबसे पहले मेरी तारीफ़ करता है और उसके बाद आधे जो है वो अपनी मदद तलब करता है उसमें। तो सामीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। यहाँ तक हम अल्लाह ताला का जिक्र करके तारीफ़ करते हैं और उसके बाद इहदिना सिरातल मुस्तकीम, यहाँ से हम अपनी भलाई के लिए अल्लाह ताला से मांगते हैं दुआ। तो सामीन, ये आयत का तो इतना कि कुरान शरीफ में मैंने खुद ये पढ़ा है कि जिस शख्स ने 100 मरतबा दिल से ये सूरह फातिहा पढ़ी और अपने शिफा के लिए, चाहे वो बीमार है, कितना भी परेशान है, अपने लिए ये दुआ की तो उसकी दुआ कबूल हो जाती है और उसकी बीमारी ख़त्म हो जाती है इस सूरह फातिहा की बरकत से। सुभान अल्लाह। तो उम्मीद है कि आप इस पे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला को ये आयत इतनी पसंद है कि खुद सुबह से रात तक हम सामीन आप खुद हिसाब लगाएं कि जितनी मरतबा भी आप फ़र्ज़, सुन्नतें, नफल अदा करते हैं, हर मरतबा सबसे पहले ये आयत पढ़ते हैं, उसके बाद हमें दूसरी आयत पढ़नी होती है कोई छोटी, लेकिन इस आयत को बहुत हर उसमें हमें ये आयत पहले पढ़नी है। तो अगर आप पूरी तरह हिसाब लगाएंगे तो जहाँ तक मैं गलत नहीं हूँ तो ये हमें सुबह से रात तक की नमाज़ों में, 5 नमाज़ों में ये 42 मरतबा तो हम इस आयत को पढ़ते हैं जिस और सजदा करते हैं अल्लाह को। तो अल्लाह ताला को ये आयत इतनी पसंद है कि आप दिल से इंशाअल्लाह ताला ये आयत पढ़ा करेंगे और इस मकसद से कि अल्लाह ताला आप पे राज़ी हो, अल्लाह ताला का करम हो हम पर इंशाअल्लाह। आमीन। ये बात तो ज़रूर है कि हमें मांगना नहीं आता, जिस तरह से पहले पैगंबरों ने मांगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को मैं किस्सा आपको बता देता हूँ कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम इतने बीमार हो चुके, अल्लाह ताला ने सबसे इम्तिहान लिया अपने बंदों से, पैगंबरों से भी इम्तिहान लिया, नबियों से भी इम्तिहान लिया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम इतने बीमार हो चुके थे कि उनके जिस्म में उनकी बेगम जो है वो कीड़े नोच के जिस्म में से निकाल के फेंकती थी कि वो फिर पैदा हो जाते थे, फिर उनको निकालना पड़ता था। और यहाँ तक कि एक मरतबा जिस तरह नाराज़गी हो जाती है मियाँ बीवी में किसी बात पे
حضرت ایوب علیہ السلام اپنی بیوی کی بات پہ گئے، ان کو ناراض ہو گئے، تو انہوں نے یہ دعا کی، رب انی مغلوبا فانتصر، کہ یا اللہ میں مغلوب ہو چکا ہوں، میری مدد کرو. اور یہاں تک کہہ دیا کہ یا اللہ میں جب ٹھیک ہو جاؤں گا تو میں یہ دل سے کہہ رہا ہوں کہ میں اپنی بیوی کو 100 کوڑے ماروں گا. اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا ایسی قبول کی کہ ان کی بیگم قصبے سے باہر شہر کی طرف گئی ہوئی تھی کسی کام سے، تو جب وہ واپس آئیں تو اپنے باہر حضرت ایوب علیہ السلام کو ڈھونڈتی رہیں، وہ گھر میں اور محلے میں نظر نہیں آئے. تو حضرت ایوب علیہ السلام کھڑے ہوئے تھے ایک جگہ پہ سامنے، تو ان سے پوچھنے لگے کہ کیا تم نے یہاں پہ اس کو دیکھا ہے؟ ایک شخص تھا، اس کا نام ایوب تھا، بیمار تھا، تو وہ یہاں بیٹھا ہوتا تھا، وہ کہاں چلا گیا؟ وہ اتنا خوبصورت جوان شخص کو سامنے بات کر ان سے سوال کر رہی تھی. تو حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا کہ وہ میں ہوں ایوب علیہ السلام. تو سامعین دیکھیں، اب حضرت ایوب علیہ السلام ٹھیک ہو گئے، جوان ہو گئے، خوبصورت ہو گئے، بالکل مطلب ان کو بیماری نہیں رہی. انہوں نے صبر سے کام لیا اور اللہ سے دعا سے کام لیا. لیکن اب وہ پریشان ہو گئے کہ مجھے 100 کوڑے کیسے مارنے، اور سوچ ہی رہے تھے کہ مجھے تو اپنی بیوی کو 100 کوڑے مارنے، میں نے اللہ کو کہا تھا کہ میں اس کو 100 کوڑے ماروں گا. تو اتنے میں وہ اسی پریشانی میں تھے تو وہی آئی، ایک فرشتہ آیا، اس نے کہا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں تمہاری پریشانی کا پتہ چل گیا ہے کہ اب تم پریشان ہو گئے، تم اپنی بات کس طرح سے نبھاؤ. تو تم ایسا کرو، ایک جھاڑو اٹھاؤ جس کے 100 تنکے ہوں، اور وہ اپنی بیوی کو پیٹھ پہ ہلکے سے مارنا، زور سے بھی نہیں مارنا، میری بندی ہے، اس کو ہلکے سے مارنا. میں یہ سمجھوں گا کہ تم نے وعدہ پورا کیا، اور اس کا میں 100 کوڑے کی طرح سمجھوں گا کہ اس کو 100 کوڑے تم مار چکے ہو، تو تمہارا وعدہ جو تھا وہ مجھ سے وہ سمجھو پورا ہو گیا. سبحان اللہ. سامنے دیکھیں تو یہ بات یاد آئی، تو اس بات پہ پھر کہ پاک پروردگار نے امتحان تو سب کہا ہے کہ بندے 5 چیزوں سے مدد مانگو مجھ سے: شکر سے، صبر سے، سجدے سے، صلات سے، اور اس کے علاوہ کہ اپنا دعا سے. اور 5ویں چیز جو تھی وہ یہ تھا کہ توکل سے. اللہ پہ توکل آپ اس طرح رکھیں کہ بس آپ ہر چیز پہ آپ کو توکل ہونی چاہیے کہ یہ چیز ضرور پوری ہونی ہے. اللہ کو اس پہ بہت خوشی ہوتی ہے. تو سامعین، امید ہے کہ یہ چیز آپ اپنے اندر لائیں گے کہ ان چیزوں پہ عمل کریں گے اور اس چیز کو اپنائیں گے. تو سامعین، یہاں پر جس طرح میں نے کہا کہ کئی باتیں ہیں، کئی ٹاپک ہیں، تو ہم تو مطلب کہ کوشش میں ہوتے ہیں کہ اچھی طرح سے ہم اپنے اللہ تعالیٰ کو راضی کریں. وہ رحمان رحیم ہے، وہ غفور ہے، وہ دعاؤں کو قبول کرتا ہے. لیکن بے شک ہمیں وہ دعاؤں کا انداز نہیں آتا جس طرح سے اللہ تعالیٰ کو منانے کے انداز. اور کافی جو لوگوں نے، وہ پیارے نبیوں نے، پیغمبروں نے اللہ تعالیٰ بنایا، اس کی کئی قصے ہیں، میں آپ بتاؤں گا. تو انشاء اللہ امید ہے آپ دل سے، جہاں آپ نے دل سے دعا کی سامعین. اور میں سب سے اچھی جو بات ہے وہ یہ کہ میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے اچھا ٹائم جو ہے وہ دعا کا وہ سامعین ہے جس ٹائم پہ بارش ہوتی ہے. وہ ایک رحمت کا ٹائم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے زمین پہ، پرندوں پر، جانوروں پر، سب جگہ. وہ ایک جتنے بھی درخت ہیں، جو کچھ سبزی
جتنی مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی اس پہ وہ رحمت کا، اس میں اگر آپ اپنے آپ کی دعا میں شامل کریں گے تو سبحان اللہ انشاءاللہ تعالیٰ آمین آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ سامعین میرا ٹائم ختم ہو رہا ہے، دوسرے پروگرام میں میں پھر آپ سے انشاءاللہ کنٹینیو کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔